فرماتے ہیں ابو عبداللہ جدلی کہ میں گیا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، انہوں نے مجھ سے فرمایا، ام سلمہ نے، کہ میں نے سنا ہے کہ تمہارے درمیان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہا جاتا ہے. میں نے کہا اللہ کی پناہ، یا میں نے کہا تعجب سے سبحان اللہ، کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ ہمارے علی کو برا کہیں؟ فرمایا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میں نے سنا ہے، فرماتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی. نسبت کے احترام. ایک روایت فرماتی ام سلمہ کہ اے ابو عبداللہ، کیا تمہارے درمیان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کہا جاتا ہے؟ اس کو براہ راست حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شان میں گستاخی کی جاتی ہے اور آپ کو گالیاں دی جاتی ہیں، اور پھر تم بدلتے نہیں اس ماحول کو. میں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے؟ اور تم سے میں نے فرمایا کیا تم حضرت علی کو اور حضرت علی سے محبت رکھنے والوں کو برا نہیں کہتے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے محبت کرتے تھے، اس حضرت علی کو برا کہنا آپ کی قبر میں آپ کو اذیت پہنچانا ہے. ابو صادق کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ میرا رشتہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ ہے، اور میرا دین آپ کا دین ہے، میرا دین آپ کا دین ہے، اور میری رشتہ داری آپ کے ساتھ ہے. میرا دین آپ کا دین ہے، جو شخص مجھے برا کہہ رہا ہے وہ براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم